बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी आपकी खिदमत में एक और अहम तरीन वीडियो के साथ हाजिर हूं। नाज़रीन, ये जो निज़ाम बुरूज है ये अल्लाह ने इंतहाई आसान भी बनाया है और इंतहाई कॉम्प्लेक्स भी बनाया है। मुख्तलिफ सियारे, मुख्तलिफ सितारे और मुख्तलिफ एनर्जीज जब आपस में इंटरेक्ट करती हैं, एक दूसरे को किसी वक्त सपोर्ट कर रही होती हैं, किसी वक्त दबाव में ला रही होती हैं, तो उनसे एक नई एनर्जी तख्लीक हो रही होती है, एक नई ताकत तख्लीक हो रही होती है। मुख्तलिफ योग कह लें उनको, मुख्तलिफ कंजक्शंस कह लें, मुख्तलिफ ट्रांजिशंस कह लें, वो चल रही होती है। इस वक्त हम जिसके बारे में आपसे बात करने के लिए ये वीडियो कर रहे हैं वो है वीनस यानी सियारा ज़ोहरा की रिजत या रेट्रोग्रेड जो हो रहा है, और वो हो रहा है कैंसर में। इस वक्त ये जो टाइम बन रहा है ना, ये तकरीबन सारे स्टार्स के लिए बेहतर तो होगा, लेकिन कुछ लोगों के ऊपर मनफी असरात डालेगा और कुछ लोगों के ऊपर पॉजिटिव असरात डालेगा। ये कह लें कि एक्यूमुलेट वेल्थ जो है ना, वो इनको मिलती हुई नजर आ रही है और इनके बैंक बैलेंसेस में बूस्ट होता हुआ नजर आ रहा है। अगस्त 2023 और जुलाई 2023 ये इनके लिए बड़े अच्छे होते हुए नजर आ रहे हैं। जुलाई के आखिरी 2 हफ्ते और अगस्त मुकम्मल इसी के ज़ेरे असर रहेगा। वैसे तो ये 23 जुलाई से रेट्रोग्रेड हो रहा है कैंसर में और 7 अगस्त तक इसका असर रहेगा। तो ये 15 दिन बनते हैं, लेकिन इसका असर चूंकि 15 दिन के बाद भी लगातार रहता है, तो ये 7 अगस्त को अगर ये रेट्रोग्रेड ख़त्म भी हो जाएगा तो भी इसकी जो पॉजिटिव वेव है वो 15-20 दिन आगे तक ज़रूर जाएगी। इस वक्त बहुत सारे बुरूज को फ़ायदा होगा, लेकिन जिन बुरूज को सबसे ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है उन 4 बुरूज के बारे में हम आपसे बात करते हैं। वैसे वीनस जो है ये वेल्थ को, आपके रिलेशंस को, आपके ज़हनी सुकून को, आपके लिविंग स्टैंडर्ड को, लाइफ को, खुशी को और कनेक्टिविटी को जो है ये सपोर्ट करता है। और चूंकि इसका असर इस वक्त इन स्टार्स के 7वें घर के ऊपर ज़्यादा हो रहा है, और 7वां घर हमेशा से हाउस ऑफ पार्टनरशिप है। बिजनेस, लाइफ, रिलेशन, सोशल सेक्टर, सियासत, पब्लिक एंगेजमेंट, पब्लिक मैनेजमेंट, इन सब से रिलेटेड जितने लोग हैं उनके लिए तो ये बहुत ही शानदार होता हुआ नजर आ रहा है। पहला स्टार जिसके ऊपर इसके सबसे जबरदस्त असरात पड़ रहे हैं वो है टॉरस। टॉरस में ये लोग बड़े शानदार रिजल्ट्स हासिल करेंगे अपनी जिंदगी में, अपने कामों में, अपनी नौकरियों में, अपने रिलेशंस। कैरियर बड़ा बेहतरीन होगा, स्टडी इनकी बहुत बेहतरीन होगी, जिंदगियों में इत्मीनान आता हुआ नजर आ रहा है, कारोबार में मुनाफे होते हुए नजर आ रहे हैं। रोमांटिक अफेयर्स इनके होंगे तो अच्छे, लेकिन उसमें अपग्रेड करने की ज़रूरत है, अपने आप को पॉजिटिविटी की तरफ जाने की ज़रूरत है, क्योंकि ऐसी सूरत में वीनस के नेगेटिव असरात जो होते हैं वो सबसे पहले आपके रिलेशनशिप्स के ऊपर होते हैं। शक शुबे की वजह से आपके वो रिलेशंस जो पॉजिटिविटी की बुनियाद पे ना हो वो टूट जाते हैं। यानी अगर आपके रिश्ते मस्बत बुनियादों पे कायम हैं, पॉजिटिव रिलेशंस हैं, तो आपके रिश्ते बचे रहेंगे। और अगर ये मनफी बुनियादों पे कायम है, किसी पैसे की खातर, किसी जिस्मानी चाहत की खातर, तो वो रिश्ते शक शुबे की नज़र हो जाते हैं। उसमें एहतियात करनी होगी, अपने रिलेशंस को पॉजिटिव रखें और अल्लाह के करीब रहें, बहुत बेहतर रहेंगे। दूसरा स्टार जिसके ऊपर जो इसके सबसे ज़्यादा असरात हैं वो है लियो। लियो का जिक्र मैंने पहले भी किया। लियो का जिक्र जो है वो हमने मोस्ट लकी में भी किया। लियो का जिक्र मैंने जो है वो एक और जो वीडियो हमने की है उसमें भी जिक्र किया हुआ। लियो के लिए तो समझें कि ये बहुत ही गोल्डन टाइम है। लियो को बस अब कुछ कर लेना चाहिए। इनकी ज़िंदगी की जितनी महरूमियाँ इनके ज़हनों में थी, जितने इनको ख्यालात थे, वो सब से बाहर निकलने का वक्त है। अपने कारोबार सेट करने का वक्त है, अपने आप को मनवाने का वक्त है, अपनी क्रिएटिविटी के ऊपर काम करने का वक्त है।
اپنی لیڈرشپ منوانے کا وقت ہے، آگے بڑھنے کا وقت ہے۔ اس وقت آپ کو سوشل سیکٹر سٹرانگ مل رہا ہے، آپ کے گھر سے آپ کو مدد مل رہی ہے، آپ کے آفیسرز، آپ کے کلیگز، آپ کے ارد گرد کے لوگ آپ کے ساتھ جو ہے وہ تعاون کرنے کو تیار ہیں۔ اس وقت کو بہت ہی اچھے طریقے سے یوٹیلائز کر لیں۔ خاندان آپ کے مضبوط ہیں، رشتوں میں چیزیں بہتری ہیں، لیکن البتہ شادیوں کے لیے جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ جولائی اگست 2 مہینے 12 کے 12 سٹارز کے لیے کوئی اچھے نہیں ہیں۔ یہ اللہ کی طرف سے کوئی ایسی کنجیکشن بنی ہے کہ جس میں ہونے والے رشتے نقصان کر سکتے ہیں۔ نئے رشتے طے کرنے کی بجائے جو پرانے رشتے ہیں وہاں پہ آپ ان کو جو ہے مضبوط سے مضبوط کریں، اس کے اوپر کام کریں۔ ازدواجی تعلقات میں آپ کی خوشیاں لوٹ آئیں گی، آپ کی ہیلتھ بہتر ہو جائے گی، آپ کا ویژن بہتر ہو جائے گا، آپ کے آپس کے ریلیشنز بہت بہتر ہو جائیں گے۔ انشاءاللہ تعالی چیزیں بہت بہتری کی طرف آئیں گی۔ تیسرا سٹار جس کے اوپر بہت اچھے اثرات آ رہے ہیں وہ ہے ورگو۔ ورگو کے لیے ان کی ضرورت سے زیادہ آمدنی آ رہی ہے، لیکن ضرورت سے زیادہ آمدنی آنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس کو ضائع کر دیں، اس کو سنبھال لیں، سیو کریں یا لوگوں کی بہتری کے لیے خرچ کر دیں تاکہ اللہ آپ کے اوپر اپنی کرم نوازی کا سایہ بنائے رکھے۔ اس وقت آپ کی سمجھیں کہ قسمت چمک اٹھنے کا جو ہے وہ وقت ہے، اور ان کو بیرون ملک تجارت کا موقع ملے گا، ان کو بیرون ملک سیٹلمنٹ کا موقع ملے گا، ان کی جو ہے وہ ان کے معاملات بہت بہتر ہو جائیں گے۔ ان کی امیگریشنز میں ان کو سپورٹ مل رہی ہے، والدین کا ان کو تعاون حاصل ہے، ان کی عزت میں، ان کے مقام میں، ان کے ترقی میں ہر چیز ان کی بہتر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ پازیٹیوٹی ان کی بہت بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے، معاملات ان کے بہت اچھے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ان کو اپنے آپ کو جتنا یہ مضبوط کر سکتے ہیں اتنا مضبوط کرنا ہے، اور جتنا پازیٹیو رہ سکتے ہیں، جتنا سرکار ختمی مرتبہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ ان کے اور ان کے گھر سے وفادار رہ سکتے ہیں، ضرور رہیں۔ ورگو کے لیے تو بہت ہی اعلیٰ ٹائم ہے جی۔ ورگو کو تو اگر یہ اپنے آپ کو صرف اور صرف ڈیڈیکیشن کے ساتھ اپنے کام کی طرف کر لیں تو بہت کامیاب ہے۔ چوتھا سٹار جس کو یہ وینس کی ریٹروگریڈیشن فائدہ دے رہی ہے، وینس کی رجت ان کے لیے جو ہے وہ بہتر ہو رہی ہے، تو وہ ہے کیپریکون۔ کیپریکون کے لیے خاص طور پہ ان کا 7واں گھر تو بہت ہی زیادہ برائٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، یعنی ان کے ریلیشن شپ، ان کی بزنس کی پارٹنرشپس، ان کی اپنے کلائنٹ سے ریلیشن شپ، ان کی اپنی کوئی بھی اگر کوئی میڈیا سے ریلیٹڈ لوگ ہیں تو ان کی اپنی جو ہے آڈینس سے ریلیشن شپ بہت مضبوط ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ان کی زندگی میں اطمینان بڑھ رہا ہے، ان کے اندر جو ہے وہ ان کی سیلف اکاؤنٹیبلٹی بڑھ رہی ہے، ان کے کیریئر کے بڑے مثبت نتائج ہو رہے ہیں۔ کاروباری لوگوں کے لیے یہ مدت بہت اچھی ہے، اس کو اگر یہ اپنے بزنس کے اہم فیصلوں کے لیے استعمال کر لیں بہت زیادہ کامیاب ہیں۔ سٹاک مارکیٹ کے لوگ، اس کے علاوہ جو ان کے خاص طور پہ وہ لوگ جو ڈیجیٹل کوائنز سے ریلیٹڈ ہیں، فوریکس سے ریلیٹڈ ہیں، ان سب کے لیے جو ہے یہ چیزیں بہت اچھی ہیں۔ اس وقت اپنے ارد گرد کے لوگوں سے مشورہ ضرور کریں لیکن فیصلہ خود کریں۔ مشورہ کیے بغیر آگے مت مریے گا، کیونکہ جذباتی ہے تو جلد بازی میں آپ غلط فیصلہ لے سکتے ہیں۔ سنیں سب کی، لیکن اس سب کو سننے کے بعد، انالیسس کرنے کے بعد فیصلہ کریں۔ اللہ آپ کے اوپر کرم نوازی ہمیشہ کرتا رہا ہے، اللہ آپ کے اوپر ہمیشہ کرم نوازی کرتا رہے گا۔ آپ کے معاملات اللہ نے ہمیشہ سے بہتر کیے ہیں اور مزید بہتر سے بہتر کرتا رہے گا۔ آپ کو جو ہے وہ صرف اور صرف اللہ پہ یقین رکھنا ہے، اللہ پہ بھروسہ رکھنا ہے، اور اس بات پہ یقین رکھنا ہے کہ اللہ نے آپ کو اگر پہلے اتنے مشکل حالات سے نکالا ہے نا تو اللہ آپ کو نہیں چھوڑے گا۔ ناظرین، یہ جو پریڈکشنز ہیں ہم پہلے بھی عرض کر چکے ہیں کہ یہ موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہیں۔ موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے اوپر یہی پریڈکشنز ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کے اوپر پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں، کچھ لوگوں کے اوپر بالکل بھی اثر انداز نہیں ہوتی۔ تو پھر اس کے لیے ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنل ذائچے کی طرف آنا چاہیں تو ہمیں اسی نمبر پر کال کر لیں تاکہ جو ہے وہ ہم آپ کو اکارڈنگلی گائیڈ کر سکیں۔ جو لوگ چینل کے اوپر نئے تشریف لائیں چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پوش کر دیں، اور ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ آپ خوش رہیں، مسکراتے رہیں،
اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔